शादी के बाद जो सबसे बड़ा चैलेंज एक नौजवान को फेस करना पड़ता है वो होता है माँ और बीवी के दरमियान रिश्ते में तवाज़ुन का कायम रखना। बड़ा मुश्किल अमल है और इस मुश्किल अमल को इतना आसान किया हमारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी सीरत तैयबा से, और इस्लाम के अहकामात ने हमारे लिए हमारी ज़िंदगी को खुशियों से भरपूर बना दिया। अस्सलामु अलैकुम, आई एम डॉक्टर नाइला याकूब और आप देख रहे हैं डॉक्टर नाइला विज़डम। आज का इतना प्यारा सा हमारा टॉपिक है और मैं आपको बताऊं कि ये बहुत ही रिलेट करता है हर इंसान के साथ। मुझे बहुत सारे बच्चों के कमेंट मिलते हैं, डेली मैं लाइव आती हूँ, बहुत सारे बच्चों के साथ बात होती है और तकरीबन 90% बच्चों का इस वक्त का मसला यही सामने आ रहा है कि शादी के बाद माँ कहती है कि बीवी को टाइम देने लग गया है, मुझे अब वक्त नहीं देता, और बीवी कहती है कि माँ की सुनता है, मेरी तो मानता ही नहीं। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। प्यारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन कोई शख्स अपनी जगह से 1 इंच हिल नहीं पाएगा जब तक अपने रब के 5 सवालों के जवाब नहीं देता, और उनमें से एक सवाल ये किया जाएगा कि जो इल्म, जो नॉलेज तुम तक पहुंचा वो आगे तुमने कितने लोगों को शेयर किया। तो ज़रूर आगे पहुंचा दें, वीडियो को शेयर कर दें। आइए जानते हैं कि हमारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें इस सिचुएशन को हैंडल करने का क्या तरीका बताया है। देखिए, सबसे पहले आप ये जानें कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत तैयबा है वो हमारे लिए बेहतरीन नमूना हयात है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में कुरान हमें ये हुक्म देता है कि तुमने जो भी अमल करना है, जैसे भी ज़िंदगी गुजारनी है, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अहकामात पर अमल करके गुजारना, तब तुम्हारी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर होगी। ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। अगर एक मर्द, एक नौजवान इस कंडीशन के बारे में पहले से जानता हो। मसला क्या होता है कि हमारे बच्चों को बिल्कुल अवेयरनेस नहीं दी जाती, उनकी तरबियत में ये अंसर शामिल ही नहीं किया जाता कि शादी के बाद बीवी के क्या हकूक़ हैं और तुम्हारी माँ के क्या हकूक़ हैं। एक बात तो सबसे पहले आप सब जान जाएं, बीवियाँ भी ये चीज़ ज़रूर नोट करें। अगर आप देख रहे हैं वीडियो और आपकी बीवी नहीं देख रही है तो काइंडली वीडियो का लिंक अपनी बीवी को ज़रूर शेयर कर दें और भी अपने दोस्तों को शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये नॉलेज पहुँच जाए। अब देखिए, ज़िंदगी की इस मुश्किल को हमारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बहुत आसान कर दिया। एक सहाबी हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुए और अरशाद फरमाने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप मुझे बताइए कि मुझ पर सबसे ज़्यादा हक किसका है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारी माँ का। उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक औरत पर सबसे ज़्यादा हक किसका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसके शौहर का। देखिए कितना ज़बरदस्त रूल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें बता दिया। इतनी बड़ी बात को कितने आसान अल्फाज में समझा दिया। जैसे आप कहते हैं ना कि समुंदर को कूजे में बंद कर दिया, बिल्कुल ऐसा ही हुआ। इतने बड़े मसले को इतनी आसानी से सॉल्व किया हमारे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने। बस इसे समझ जाइए, जब एक मर्द इसको समझ जाता है ना तो उसकी ज़िंदगी में खुद ब खुद तवाज़ुन आ जाता है, उसकी ज़िंदगी में खुद ब खुद मसरत, खुशी और शादमानी आ जाती है। एक चीज़ को ज़हन में रखें कि सबसे पहला हक आप पर, यानी एक नौजवान पर, उसकी माँ का है। बीवी बाद में है, पहले माँ है। हाँ, एक चीज़ आपने बैलेंस ये करना है कि जब आपकी शादी हुई, सबसे पहले जब आप अपनी बीवी को मिलने गए, अस्सलामु अलैकुम कहा, आपने बैठते ही अपनी बीवी को अपनी प्रायोरिटीज़ के बारे में बता देना है। वो चीज़ें, वो बातें जो आपको बहुत पसंद है और आप उसमें देखना चाहते हैं, और वो चीज़ें, वो बातें जो आपको बहुत बुरी लगती हैं, आप उसमें नहीं देखना चाहते, वो आपने अपनी बीवी को बता देनी है। ये पहली रात अपनी बीवी के साथ आपने बात ज़रूर कर लेनी है। याद रखिएगा, ये इतना बड़ा नुस्खा मैं आपको दे रही हूँ, मेरी 51 साल ज़िंदगी का निचोड़ समझ लें आप। और बहुत सारी जगहों पर जब मैं दरस कुरान देने जाती हूँ तो मैं बहुत सारी बच्चियों को ये चीज़ बताती हूँ, बच्चों को ये चीज़ बताती हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह इसका ज़िंदगी पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट रहता है। और जिन लोगों ने इस पर अमल नहीं किया, यकीन माने मैं उनको उनकी ज़िंदगी में रोते और परेशान होते हुए देख रही हूँ। और मुझे बड़ा अफसोस होता है कि इंसान क्यों
ہدایت پر عمل نہیں کرتا۔ آپ اس ہدایت پر ضرور عمل کیجیے گا اور پھر آ کے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کی زندگی کتنی پرمسرت گزر رہی ہے۔ یہ ضرور بتا دیجیے گا اپنی بیوی کو بھی، اپنے شوہر کو بھی۔ اچھا، اب آپ نے بتانا ہے کہ آپ کی ماں آپ کے لیے کتنا بڑا درجہ رکھتی ہے۔ ہر انسان کے لیے اس کی ماں اس کو بہت عزیز ہوتی ہے۔ وہ جو آپ کے گھر آپ کی بیوی بن کر آئی ہے، اس کی بھی ایک ماں ہے، اور وہ اب آپ کی بھی ماں ہے۔ آپ کو اس کی بھی رسپیکٹ اسی طرح سے کرنی ہے جیسے آپ اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں۔ اپنی ماں کو عزت دیں گے، اپنی ماں کی بات کو توجہ سے سنیں گے، خاموشی سے سر جھکا کے پاس بیٹھیں گے۔ جب آپ کی بیوی آپ کا یہ عمل دیکھے گی، وہ خود بخود آپ کی ماں کی رسپیکٹ کرے گی۔ اگر آپ اپنی ماں کی عزت نہیں کریں گے تو لا محالہ وہ بھی مقابلے پر آ جائے گی، کیونکہ وہ تو اس گھر میں آنے والا ایک نیا فرد ہے۔ اسے نہیں پتا کہ آپ کے گھر کا ماحول کیا ہے، آپ کے نزدیک کس شخص کی کیا حیثیت ہے۔ اگر آپ کسی سے لڑ رہے ہیں، آپ کسی سے جھگڑ رہے ہیں، آپ کسی کو جواب دے رہے ہیں، کسی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو آپ کی بیوی بھی اسے برا کہے گی۔ یہاں مجھے ایک حدیث پاک یاد آئی، صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، 1968 نمبر ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ پاک میں جب ہجرت کر کے سب لوگ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی اور حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپس میں بھائی بھائی بنایا تھا۔ جب مواخات مدینہ قائم ہوئی تھی تو اس وقت دونوں کو آپس میں بھائی بھائی بنایا تھا۔ ایک دن کیا ہوا کہ حضرت سلمان فارسی اپنے بھائی حضرت ابو دردہ کے گھر تشریف لے گئے۔ آپ جب گھر پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت ابو دردہ کی جو بیوی تھی ام دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ گھر کے کام کاج میں مصروف تھی اور ان کے میلے کچیلے کپڑے تھے۔ ان کی اپنی حالت سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ بہت اداس ہیں، مخموم ہیں۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً سمجھ گئے۔ آپ نے ان سے پوچھا کہ حضرت ابو دردہ کہاں ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ وہ اپنے کام کاج میں مشغول رہتے ہیں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کی یہ حالت کیوں ہے؟ تو حضرت ام دردہ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کے بھائی کو دنیا کی کوئی حاجت نہیں رہی، وہ سارا دن روزہ رکھتے ہیں، باہر کے کاموں میں مصروف رہتے ہیں اور رات کو اپنے رب کی عبادت کیا کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان بڑے حیران اور پریشان ہوئے لیکن خاموش ہو گئے۔ جب رات ہوئی حضرت ابو دردہ تشریف لائے تو مل کے مہمان کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، آپ نے کھانا تیار کروایا، فوراً اپنی والدہ کو بلایا، والد کو بلایا، سب گھر والے بیٹھے اور مل کے کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد حضرت ابو دردہ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ حضرت سلیمان نے جب دیکھا کہ وہ عبادت میں مشغول ہیں تو آپ نے فرمایا رات کے پہلے پہری عبادت مت کرو، ابھی تھوڑی دیر سو جاؤ۔ وہ سو گئے۔ جب آدھی رات ہوئی اٹھے عبادت کے لیے تو حضرت سلیمان نے پھر سلا دیا، فرمایا تھوڑی دیر اور سو جاؤ۔ جب سو گئے اور صبح قریب ہوئی تو حضرت سلیمان نے خود اٹھایا اور کہا اب اٹھ کے اپنے رب کی عبادت کرو۔ صبح جب جانے لگے تو آپ نے بڑا تاریخی جملہ بولا۔ آپ نے ارشاد فرمایا اے ابو دردہ، تم پر تمہارے نفس کا بھی حق ہے، تم پر تمہارے رب کا بھی حق ہے، تم پر تمہارے بدن کا بھی حق ہے، تم پر تمہاری بیوی کا بھی حق ہے، تمہاری ماں کا بھی حق ہے۔ ہر ایک کو اس کا حق اس کے وقت پر ادا کرو۔ جب آپ وہاں سے تشریف لے گئے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ سارا واقعہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود پہنچ کر بتایا تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سلیمان نے بالکل سچ کہا، سلیمان نے بالکل حق کہا۔ واقعی ایسا ہے کہ تم پر تمہارے رب کا حق ہے، تم پر تمہارے جسم کا حق ہے، تم پر تمہارے اہل و عیال کا حق ہے۔ ہر کوئی اپنی رعایا کے بارے میں اپنے رب کو جواب دہ ہے۔ بیوی کا تم پر حق ہے، آپ اسے اپنا وقت دو، آپ اسے اپنا ٹائم دو، اپنی ماں کو وقت دو، ٹائم دو، لیکن دونوں میں برابری رکھو۔ ایسا نہ ہو کہ بیوی کا ٹائم چھین کر تم اپنی ماں کو دے رہے ہو یا اپنی ماں کا وقت تم اس کو بالکل نہیں دے رہے اور اپنی بیوی کے پاس زیادہ وقت گزار رہے ہو۔ ہمیشہ یہ چیز یاد رکھیں کہ بیلنس برقرار رکھنا، توازن برقرار رکھنا، یہ رشتوں کو قائم رکھنا ہوتا ہے اور پورے گھر کو جنت بنا کے رکھنا اسی بات پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایک نوجوان اپنی اس ذمہ داری کو بحسن و خوبی انجام دے۔ بیوی کو ٹائم دیں، بیوی کی ضروریات کو پورا کریں، اس کا نان و نفقہ پورا کریں، اس سے محبت اور پیار سے بات کریں، اس کا ہاتھ بٹائیں، ماں کے پاس بیٹھیں، اس کی خدمت کریں، اس کی بات سنیں، اس سے پیار کریں۔ دونوں کے حقوق آپ نے برابر ادا کر دیے۔ ایک کی وجہ سے دوسرے کے ساتھ لڑائی یا جھگڑا کرنا انتہائی بے وقوفی ہے۔ ایک کی بات سن لیں خاموشی سے، پھر دوسرے کی بات کو بھی سنیں، دونوں کی بات سنیں لیکن جج مت بنیں، بلکہ دونوں کو تسلی دے کر دونوں کے دل میں پیار اور محبت پیدا کریں۔ بیوی کو بتائیں کہ
آپ کی ماں اس کی بڑی تعریف کرتی ہے چاہے نہ بھی کرتی ہو، اور ماں کو بتائیں کہ میری بیوی آپ کی یہ تعریف کر رہی تھی، اس سے کیا ہوگا کہ دونوں کے دلوں کے میل دور ہوں گے اور دونوں کے دل میں ایک دوسرے کی محبت پیدا ہوگی اور گھر امن اور سکون کا گہوارہ رہے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیروں خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔